हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। और भाईजान सब खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। जी चौधरी साहब, बहुत क्या हाल चाल? अल्हम्दुलिल्लाह। अरे भाई आप तो नाराज हो गए मेरे भाई। नहीं भाई, मैं क्यों नाराज हूँ? मेरी तबीयत खराब चल रही है, मैं बुखार में। चलिए चलिए, आप फिर आराम कीजिए, अल्लाह ताला आपको भाई वो सेहत अता फरमाए। हाँ। भाई हम ये और कह आप रहे हैं क्या? आखिर ये ये नफरत की आग भाई कब तक जलेगी भाई? भाई देखो, असल में अगर इस चीज को आप सर्वे लें तो ये नफरत की आग लगाने वाले आप ही लोग हैं। अच्छा भाई, क्योंकि कैसे? अगर ना मस्जिदों में लोगों को छेड़े, हमें भी कोई जरूरत नहीं है कि हम मस्जिद आपको में छेड़े? छेड़ते हैं। भाई आओ आओ, आपको हम बताते हैं कि अच्छा यहाँ जो लोग नमाज नहीं पढ़ते तो उन्हें कभी नहीं कहा गया नमाज पढ़ो। जैसे ही पढ़ने लगे वैसे आप हाथ सीने पे नहीं बांधते, आप इमाम के पीछे से फातिहा नहीं पढ़ते, आप दफादार नहीं करते। बड़ा मसला खड़ा है, हर इलाके की एक मसला होगा। तो आप छेड़ते हैं तब हम छेड़ते हैं। अगर आप अपने तरीके से नमाज पढ़ो, हमको अपने तरीके से पढ़ने दो, तो इसमें झगड़ा ही नहीं होगा ना भाई। नहीं, ये तो बात सही है। अब हम इमाम से, हमारे बाजू में शाफी मस्जिद है, जस्ट मेरे बाजू में शाफी मस्जिद है, समझ लो मेरी दीवार, घर के दीवार को लग के है। अच्छा अच्छा। मेरे को यहाँ रह के करीब, मेरी उम्र अभी 50 साल है। अरे माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं 50 ईयर्स मेरी उम्र है। मैं यहाँ इस इलाके में रहते हुए मुझे करीब करीब 40 साल के आसपास हो गया, लेकिन आज तक कभी इस मस्जिद में हम नमाज पढ़ते हैं, कभी कोई मसला नहीं है। कोई भी आए पढ़े, कोई नाक के नीचे बांधे, कोई नाक के ऊपर बांधे, कोई झगड़ा नहीं है। आगे बड़ी गैर मुकल्लिदों की मस्जिद है, जमीयत अहले हदीस की, वहाँ चले जाओ तो झगड़े चालू हो जाते हैं। आखिर क्यों ऐसा? ये भी मस्जिद है, वो भी मस्जिद है। नहीं, ये तो गलत चीज है भाई। इंसान को टोकना थोड़ा वो हिकमत से बताना चाहिए। अब कोई आदमी नमाज पढ़ रहा हो उसको ऐसे नहीं टोकना चाहिए। लेकिन अधिकतर जो भाई ये लोग जो परेशान कर रहे हैं ना, वो अहले हदीसों को भी परेशान कर रहे हैं। कई कई गांव ऐसे हैं जहाँ पे अगर कोई पढ़ता है, अरे तुम औरतों की तरह नमाज काहे पढ़ रहे हो, औरतों की तरह हाथ काहे बांध रहे हो, और आमीन इतनी जोर से काहे बोलते हो, और ये टांगे चीर के नमाज काहे पढ़ते हो। तो हम लोग को भी ताने सुनने को मिलते हैं, ऐसा नहीं है। ताने आप लोगों को भाई, जब आप लोगों ने छेड़ा है तो हमको तो पता ही नहीं था इस बारे में। नहीं तो आप लोग को पता नहीं था, ये कोई नया अमल थोड़ी ना है मेरे भाई, ये तो अल्लाह के नबी के दौर से हो रहा है ना। कौन सा अमल? ये आप वाला अमल? नहीं अल्लाह के नबी के दौर से नहीं, जो नमाज हो रही है, नमाज तो अल्लाह के नबी के दौर से ही हो रही है ना, और अल्लाह के नबी के तरीके से ही हो रही है। ये आप समझ रहे हैं? ये जो हनफी तरीका है ये तो बाद में आया है ना। पहले तो अल्लाह के नबी का जो था भाई, सुनिए भाई सुनिए, हनफी तरीका तो आज 1200 साल से राइज है। ये जो आप लोगों का तरीका, ये तो कितने साल का राइज है? 1200 साल। अच्छा भाई, मुझे आपका तरीका तो मैंने, भाई सुनो, जब से अहले हदीसियत को छोड़ के हनफियत को 10 साल से इख्तियार किया, काफी चीजें मुताला की, देखी, लेकिन मुझे तरीका कहीं मिला ही नहीं। किसी किताब में नहीं, किसी सलफ से नहीं, किसी मसाइक से नहीं, किसी मुहद्दिस से नहीं, कहीं मिला ही नहीं। मुझे किसी सहाबा से नहीं मिला कि कोई सहाबा सीने पे हाथ बांधते थे। नहीं, सहाबा तो मेरे भाई बाद में आएंगे ना, पहले तो अल्लाह के नबी सीने पे हाथ बांधते थे। तो अल्लाह के नबी की मुत्तबे सुन्नत है। अल्लाह के नबी का समझ लो अमली अक्स कौन से? सहाबा ही थे ना। सहाबा नहीं, सहाबा थे, सहाबा ही तो कह रहे हैं कि अल्लाह के नबी ऐसे नमाज पढ़ते थे, अल्लाह के नबी सीने पे हाथ बांधते थे। भाई अमल भी तो होना। अमल तो कौन से मेरे भाई, कौन से सहाबा ने नाक के नीचे हाथ बांधा? मेरे को आज तक नहीं मिला। हजरत अली की खुद सही सनद से हदीस है मुसनद इब्न अबी शैबा में। मेरे भाई उसको आपके ही हनफी आलिमों ने कहा है कि उनका कौल है, ये ज़ईफ है, ये हदीस नहीं है। ये मुझे पता है। मैं 10 साल से, भाई देखो अभी मेरे पास इतनी ताकत नहीं है कि मैं इस मसले पे बहस नहीं भाई, बहस नहीं, आप आराम कीजिए। हमने तो ऐसे पूछा नहीं, अल्लाह आपको आराम दे। बुखार में मैं सना, अभी मैं दवाई खाया। नहीं, अल्लाह आपको आराम दे। नहीं भाई, अल्लाह आपको आराम दे। चलिए कोई बात नहीं। भाई हम तो चाह रहे थे कि उम्मत एक हो जाए, काहे के लिए ये कितना फसाद चाह रहे हैं। पहले हदीस देवबंदी बरेलवी सब एक छत के नीचे आ जाए, अल्लाह की रस्सी को थाम ले, बात खत्म हो जाती है। तो मसला तो यही तो नहीं हो रहा है ना। तो ये कैसे होगा भाई? एक होने का उतना ही खिलाफ खड़ा हो रहा है। तो एक करने की मेरे भाई आप कोशिश कहाँ कर रहे हैं? आप तो खुलेआम कहते हैं अहले हदीसों के ये कर देंगे, डंडा डाल देंगे। तो जब हो रहा है, कर रहे हैं। जिस मोहल्ले, जिस इलाके में मैं रहता हूँ, मैं वहाँ से आजिज हूँ इन लोगों से। आजिज आप अपने काम आप उनका नंबर हमको दीजिए। आप भाई जो आपको परेशान कर रहा है, चाहे वो अहले हदीस क्यों ना हो, परेशान कर आप उसका नंबर दीजिए। जवान तबके को मस्जिदों में आके बोलते हैं टांग चौड़ी करो, रफादैन करो। अरे भाई क्या है? टांग चौड़ी करो मेरे, असल में देखिए हदीस जो है वो है
कि کاندھوں سے کاندھے اور قدم سے قدم کو ملانا ہے، لیکن اب ہمارے بھائی ملاتے نہیں ہے پیر سے پیر. وہ 4 وہ انگلی ہوتی ہے، انگل اتنی ٹانگ بھائی مطلب وہ آپسی میں پھیلاتے ہیں. تو حدیث پہ عمل کیسے ہو جائے گا؟ چپکا دینا، ملانے کا مقصد چپکانا نہیں ہے. ہاں چپکانا ہے بالکل ایک دم، مطلب نہیں ہے. اتنی بھی جگہ نہ بچے کہ مطلب وہ شیطان داخل ہو سکے. بالکل سخت. اللہ کے نبی جب مطلب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو جیسے کمان سے نکلا ہوا تیر ہوتا ہے بالکل اسٹریٹ، کاندھے سے کاندھا، قدم سے قدم. تو یہ تبھی ہاں چپکا دینا ہے. چپکانا بولے تو پہلی فکر سے نہیں، مطلب چھونا ہے دونوں کا قدم، ملنا چاہیے. دنیا میں کوئی کاندھے سے کاندھا قدم سے قدم ملا کے نماز پڑھ ہی نہیں سکتا. انا للہ و انا الیہ راجعون. میرے بھائی صحابہ کی صفحے آپ نے اصل میں حدیثوں کو پڑھا نہیں ہے صحیح سے. ابھی آپ تو صحابہ کی دلیل مانتے نہیں ہو. آپ صحابہ کی دلیل نہیں مانتے؟ آپ مانتے گا. میں نے کہا کہ کسی صحابی نے سینے پہ ہاتھ نہیں باندھا، آپ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے باندھا. میرے بھائی اللہ کے نبی نے باندھنا اور صحابی نے بتایا تو صحابی بھی باندھتے ہوں گے نا، صحابیہ بھی باندھتی ہوں گی نا. یہ کیا مسئلہ نہیں، باندھتے ہوں گے کہ نہیں تو آپ بھائی انکار کر دو کہ نہیں اللہ کے نبی بھائی وہ سینے پہ باندھتے تھے اور صحابہ لوگ جان بوجھ کے ناف کے نیچے باندھتے تھے. رسول کی حدیث سینے والی الحمدللہ مکمل صحیح ہے، بالکل الحمدللہ صحیح ہے. ایک بھی حدیث کتنی ساری صحیح حدیث ہے میرے بھائی، آپ کو جب بات کرنی ہو تب بات کر لیجیے. کتنی چاہیے میرے بھائی؟ 5-10 تو میرے کو یاد ہے صحیح حدیث ہے. کتنے دیں گے آپ؟ بھائی 5-10 آپ کو دے دیں گے کافی ہے. ویسے تو ہمارے لیے ایک ہی اجرت ہے لیکن 5-10 آپ کو دے دیں گے. ہاں میرے بھائی صحیح، شرعی، مرفوع، غیر معرض، آپ جو اس کو لقب دینا چاہتے ہیں وہ اس میں بالکل فٹ بیٹھے گی. اوکے ابو جی، آپ اپنی بات سے بھاگیے گا نہیں. بالکل نہیں بھاگیں گے. آپ کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی انشاءاللہ. ہم آپ کو فون کریں گے دوبارہ، ہم پھر سے فون کریں گے. لیکن ابھی جو میٹر ہے کہ کاندھے سے کاندھے اور قدم سے قدم، آپ نے کہا یہ کوئی دنیا میں مطلب کر ہی نہیں سکتا، تو ہمارے صحابہ نے کر کے دکھا دیا ہے کاندھے سے کاندھا اور قدم سے قدم. ملا چپکا ابو داؤد کی حدیث ہے. ملانا ایک اور چیز ہوتی ہے. ارے میرے بھائی یہ نہیں، یہ تو میرے بھائی وہ لفظی الفاظ میں آپ کھیل رہے ہیں. جب بھائی قدم سے قدم ملیں گے تو آپس میں بھائی وہ چپکیں گے نا. کیسے ملیں گے بھائی؟ ملیں گے کیسے ملیں گے؟ جب بھائی آدمی تھوڑے پیر پھیلائے گا تبھی تو پھیلیں گے. ہاں پیر کو جب کوئی آدمی دیکھیے آپ کے وہاں ایسا ہوتا ہے نہیں، دونوں پیروں کے درمیان 4 انگلیوں کا فاصلہ ہوگا. تو جو یہ 4 انگلیاں ہیں اگر اس کے اوپر کوئی کھڑا ہوگا تو دوسرے کے قدم سے کیسے ملے گا؟ یہ تو پاسبل نہیں ہے. اور دوسرا مان لیجئے یہ سائنٹیفک طور سے اگر آپ دیکھیں گے تو اگر کوئی آدمی اتنا موٹا ہے کہ مطلب وہ 1 ٹن کا ہے تو وہ کھڑا ہی نہیں ہو سکتا. ہاں تو ٹھیک ہے، بہتر ہے بھائی وہ ٹپک جائے گا، گر جائے گا، رکوع میں جائے گا ٹپک جائے گا. کیونکہ 4 انگلی کے گیپ میں اگر 1 ٹن کا آدمی کھڑا ہوگا وہ جیسے رکوع میں جائے گا وہ نیچے ڈاؤن ہو جائے گا. یہ سائنس بھی کہہ رہی ہے. آپ کا قیاس ہے؟ قیاس نہیں. ارے میرے بھائی قیاس نہیں ہے، اللہ کے نبی نے کہا ہے قدم سے قدم اور کاندھے سے کاندھے. تو اب چاہے ہمارے ٹھیک ہے ابو بھائی سنو، آگے بات کر کے کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ قدم سے قدم اور کاندھے سے کاندھا مکمل ٹچنگ ملا کے 1 رکعت نماز پڑھ کے بتاؤ. 1 رکعت ہم لوگ تو میرے بھائی 5 ٹائم کی پڑھتے ہیں میرے بھائی. ارے تو مجھے پتا ہے نا یار، میرے یہاں بھی 4 اہل حدیث کی مسجد ہے نا، میں بھی دیکھتا ہوں نا کہاں سے کیا ملاتے ہیں لوگ. ہاں تو وہاں عمل نہیں ہو رہا، اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہیں. اگر وہ عمل نہیں کر رہے تو وہ گنہگار ہے. یہاں نہیں ہو رہا، وہاں ہو رہا، وہاں نہیں ہو رہا، وہاں ہو رہا ہے. نہیں ایک ہو جاؤ نا. نہیں اہل حدیث معصوم ہیں، ان سے نہیں غلطیاں ہوتی ہیں. تو انبیاء کے علاوہ کوئی معصوم نہیں ہے. تو ان سے بھی خطا ہوتی ہے، گناہ ہوتے ہیں. ہو سکتا ہے ان کو نہ معلوم ہو یا معلوم ہو تو عمل نہ کرتے ہوں. ٹھیک ہے ابو جی، آپ کے یہاں ہوتا ہے نا کاندھے سے کاندھا ٹچ کرنا اور قدم سے قدم. ہاں میرے بھائی اگر آپ کو یقین نہ ہو تو جمعے کی نماز انشاءاللہ ہمارے ساتھ پڑھیے. امام صاحب خود کہتے ہیں کاندھے سے کاندھا ملاؤ، قدم سے قدم ملاؤ. اور یہاں تک کہ اللہ کے نبی نے ایک صحابی کا وہ جو چھاتی تھی وہ چوڑی تھی، انہوں نے فوراً کہا کہ اس کو اندر کرو. کیا تم چاہتے ہو کہ امت میں اختلاف ہو؟ تو چھاتی بھی باہر نہیں نکالنا ہے، بالکل اسٹریٹ کمان تیر کی طرح. اور صفوں کا سیدھا کرنا بھائی، یہ صفوں کا سیدھا کرنا یہ نماز کے قائم کرنے میں سے ہے. اگر کوئی صفی نہیں سیدھی کر رہا ہے، اپنی الگ الگ پڑھ رہے ہو، 4 انگلی پیر پھیلا رہے ہیں، دوسرے کو قدم نہیں دے رہے، رسول نے کہا صفوں کو درستی کے لیے تاکہ اختلاف نہ ہو جائے. ہاں اختلاف نہ ہو جائے، شیطان نہ ہو جائے. ہاں ٹھیک ہے، آپ مجھے اس چیز کی حوالہ دے دیجیے گا کہ کاندھے سے کاندھا قدم سے قدم ٹچ ہو ایک دم اور آدمی 1 رکعت نماز. ارے ٹچ کی میں کہاں کہہ رہا ہوں، ملانا ہے، ملائیں گے تبھی تو چھوئے گا. ملانا کس کو کہتے ہیں؟ ملانا اس کو. اچھا چلیے
آپ سے ایک چیز کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اب آپ کو دوسرا اگزامپل دے رہے ہیں کہ آپ آئے، آپ سے میں نے اپنا ہاتھ آپ کو دیا، آپ نے ہم کو اپنا ہاتھ دیا، ٹھیک، تو جب ہم دونوں ہاتھ ملائیں گے تو بھائی وہ ٹچ تو ہوگا. اب آپ کہیں گے نہیں چپکا ہوا کہاں ہے، چپکا ہوا کہاں ہے، تو یہ بے بنیاد بات ہے. ایسے ہی ملانا جیسا آپ مسافر میں ہاتھ سے ہاتھ ملتا ہے جا کے، تو چھوتا ہے نا، تو چھونا ہی ہے، پیروں سے پیر چھونا ہے، قدم سے قدم چھونا ہے. ہاں کاندھا چھونا ہے، تبھی تو ملے گا. ٹھیک ہے، آپ ایسی ایک رکعت نماز پڑھ کے بتائیے جس طرح آپ نے ارے میرے بھائی ہم تو پڑھتے ہیں میرے بھائی. ارے بھائی آپ کیا پڑھتے ہو مجھے اس سے نہیں مطلب ہے، آپ کیا پڑھتے ہو مجھے نہیں مطلب. اچھا آپ چھونے سے مراد آپ کیا کر رہے ہیں، آپ چھونے سے مراد آپ کیا لے رہے ہیں میرے بھائی؟ نہیں، آپ لوگوں کا جو ایک دم لاسٹ کی کانی انگلی چپکا دیتے ہیں اور کاندھے سے کاندھے کو کہتے ہیں ایک دم ٹچ کر دو، ذرا بھی جگہ نہ ہو بیچ میں. تو میرے بھائی یہی تو حدیث کا الفاظ ہے کہ بالکل جگہ نہ چھوڑو ورنہ شیطان داخل ہو جائے گا، اختلاف پیدا ہوگا آپس میں. بالکل جگہ نہ چھوڑو مطلب آپ کا تو یہی مسئلہ ہے نا، آپ نے یہی لے لیا کہ بالکل جگہ نہ چھوڑو تو ایک دم ملا لو، ٹچ کر لو. ارے میرے بھائی آپ ہو، میں ہوں، آپ کے بھائی ہیں، میرے بھائی ہیں، آپ کے پاپا ہیں، میرے پاپا، اور ایک ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور ایک ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں، تو میرے بھائی قدم سے قدم، کاندھے سے کاندھا، قدم سے قدم، کاندھے سے کاندھا، تو ظاہر سی بات ہے بیچ میں جگہ ہی نہیں بچے گی. ملنا ہے سیدھائی، سیدھے میں ہے وہ ملنے کی حدیث. تو سیدھا تبھی ہوگا جب ایک ساتھ کھڑے ہوں گے نا. کی طرح آپ کی مثال جو مسافر کی ہے اس طرح ٹچ کرنے کا میرے بھائی نہیں ہے. ایک ہاتھ کو دوسرے ہاتھ سے ملانا یعنی کہ چھونا یعنی کہ ٹچ ہونا. ہاں تو کاندھوں سے کاندھے کو ملانا یعنی کہ چھونا یعنی کہ ٹچ ہونا. قدم سے قدم ملانا یعنی کہ چھونا یعنی کہ ٹچ ہونا. کوئی دنیا میں حدیث نہیں ہے. انا للہ و انا میرے بھائی کتنی حدیثیں بتا دوں، ابو داؤد کی ہے، ترمذی کی ہے، صحیح مسلم کی ہے، بخاری کی ہے. آپ اصل میں پڑھتے ہوتے میرے بھائی کچھ نہیں ہو، آپ ایک کام کو دوا کھاؤ. آپ میرے بھائی دوا کھاؤ، آرام کرو. آپ کو آرام کی ضرورت ہے، آپ کو آرام کی ضرورت ہے میرے بھائی. آپ آرام سے طبیعت ٹھیک کر لیجئے، پھر آپ سے حدیث کے بعد آپ مجھے یہ حدیث دے دیجیے گا. ارے دے کیا دیجیے گا میرے بھائی، کتابوں میں عام ہے. ارے یار عام ہے تو ابھی میں آپ کے کہنے بار کتاب کھولوں آپ کے پاس تو آپ. ارے میرے بھائی دیوبندی مسجد میں بھی اعلان ہوتا ہے نماز سے پہلے کہ کاندھے سے کاندھے، قدم سے قدم کو ملا لیں. صفوں کو درست کرو، اس کا یہ مطلب نہیں آپ لوگوں کی طرح ایک دم صفوں کو درست کرو، اس کے ساتھ بھی ایک لائن کہتے ہیں کاندھوں سے کاندھے کو ملا لیجیے، قدم سے قدم کو ملا لیجیے. اب اگر میں ان سے پوچھوں کہ نہیں ملانا مطلب چپکانا ہے، چپکانے کی حدیث دو تو پھر کچھ باتیں سمجھنی پڑتی ہیں. صفے درست کرنے کا مطلب ہے کاندھوں سے کاندھا، صفوں سے کاندھوں سے کاندھا اور قدم سے قدم ملانے کا مفہوم ہے صفوں کو درست کرنا. یہ نہیں کہ مسافر کی طرح. ارے صفوں کا درست کرنا الگ ہے، ملانا الگ ہے. ملانے سے محبت پیدا ہوتی ہے، صفیں سیدھی ہوتی ہے، اختلاف نہیں پیدا ہوتا ہے، صفوں کے بیچ میں شیطان نہیں آتا ہے. آپ وہی ایک آپ کی سمجھ میں حدیث چپکانے کی آئی کہ ایک دم مسافر کی طرح ہاتھ سے ہاتھ چپکانے کا میں نے الفاظ میں نے کہا ہی نہیں. میں نے کہا آپ نے ایگزامپل دیا نا مسافر کا. ہاں تو میرے بھائی جب ہاتھ سے ہاتھ ملے گا، چھوئے گا، چپکے گا تبھی تو نا. ہاں تو آپ یہی ایسے ہی چیزیں نماز میں کاندھے سے کاندھا، قدم سے قدم کی دو نا. تو دے تو دیا میرے بھائی کہ اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ نماز قائم کرو اور قائم کرنے کے لیے صفیں سیدھی کرو، کاندھے سے کاندھا اور قدم سے قدم کو ملا لو، یعنی مسافر کی طرح چپکا لو. یہی کہتے ہیں. چپکانے والا الفاظ تو آپ اس میں سے توڑ لو نا. سامنے والے کا ہاتھ اور سامنے والے کا ہاتھ میں نے آپ سے یہ کہا کہ نہیں فیویکول ڈال کے فیویکوک ڈال کے ایک دم چپک کے کھڑے ہو جاؤ اور آپس میں چھوٹو مت. چپکانے کا ملانے کا مقصد یہ ہے کہ نماز کے ٹائم تک جب تک نماز ہو رہی ہے تب تک بالکل ایک ساتھ رہیں، اسٹیٹ رہیں، ایک دوسرے سے ملے کھڑے رہیں. مسافر کی طرح دونوں ہاتھ ایک دوسرے سے ملے رہیں، وہی نا، وہی آپ کا کہنا ہے نا. چلیے مسافر، چلیے ٹھیک ہے بھائی چلیے ٹھیک ہے. ایک اور اگزامپل دے رہے ہیں، ٹھیک ہے. مسافر کی آپ کو نہیں سمجھ میں آئی. عورت اور آدمی جب ایک ساتھ سوتے ہیں تو ان کا جو مطلب بھائی وہ شرمگاہ ہوتی ہے، آپس میں چھوٹتی ہے نا، ٹچ ہوتی ہے نا. تو ٹچ کا مطلب یہ نہیں کہ چپک گیا بالکل، اب وہ چھوٹے گا نہیں. چپکنا ملنا الگ ہوتا ہے، چھونا الگ ہوتا ہے. جب آدمی ملے گا تبھی چھوئے گا. آپ دے رہے ہو نا ابو بھائی، جو بھی مثال دے رہے ہو آپ، جو بھی مثال، وہ مثال آپ مجھے اسلاف سے، سلف سے، کسی محدث سے ثابت کر. ارے میں آپ کو حدیث سے ثابت کر رہا ہوں تو آپ اسلاف کی طرف جا رہے ہو میرے بھائی. آپ حدیث سے تو آپ کیا کیا ثابت کرو گے وہ مجھے پتا نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ دو تین اصل میں آپ حدیث پڑھتے نہیں ہو. سب سے بڑی کمی آپ کے اندر بھائی یہی ہے. جس دن حدیث آپ پڑھو گے اہل حدیث واپس آپ بن جاؤ گے. آپ سمجھ رہے ہو؟ میں تو ابو بھائی دعا کرتا ہوں امت کے لیے کہ آدمی ہندو بن جائے مگر اہل حدیث نہ بنے. ہاں تو صحیح ہے بھائی، کیونکہ حنفی جب بن جائے گا تو ہندو بننے میں ٹائم کتنا لگے گا.
हिंदू बन जाए मगर अहले हदीस ना नहीं, हनफी के बाद आदमी हिंदू ही बनता है मेरे भाई, अहले हदीस नहीं बनता है ना। मेरे पास बाकायदा मेरी सनद है, मेरे पास देखता हूँ मैं ना कि लोग मेरे भाई अहले हदीस कोई फिरका नहीं है। अहले हदीस का मानना ये है कि जो इंसान कुरान सही हदीस को अमल करे उसको अहले हदीस कहते हैं। कुरान हदीस पे आपका अमल है? एक कोई ऐसी आयत पे है ना, एक हदीस पे बोलो, मैं साबित कर दूं, लेकिन अभी मेरे पास ताकत नहीं। आपको खुला चैलेंज है, एक आयत पेश कर दो, एक हदीस पेश कर दो जिसपे हम लोग अमल ना करते हो। मैं आपको चैलेंज देता हूँ, क्या? मुकम्मल बुखारी शरीफ की जो हदीस है, आप पूरी बुखारी पे अमल अपना साबित कर दो, मैं आपको मान लूंगा। हाँ, जो अमल की हदीस है उस पर अमल होगा इंशाल्लाह, बिल्कुल होगा। क्या करोगे? बाकी क्या करोगे? अरे मेरे भाई, अब बाकी हदीस जो है कि अल्लाह के नबी ने चांद के 2 टुकड़े कर दिए, ठीक, अब आप कहोगे नहीं तुम भी चांद के 2 टुकड़े करो। मोजिज़े की बात नहीं कर रहा तो वही मैं कह रहा हूँ, जो भी अमल की हदीस है उस पर अमल होगा। हर अमल जो मोजिज़ा ना हो, आप उस पर अमल अपना साबित कर दो, मैं आगे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल भाई, बताइए। मोजिज़ा मैं अभी नहीं बताऊंगा, मोजिज़ा बताएंगे अल्लाह के रसूल का हम कर लेंगे, आप बताइएगा। हाँ, तो मैं अभी नहीं बताऊंगा भाई, हम नाम के अहले हदीस हम नहीं है, हम काम के अहले हदीस है। आपका अभी तक पाला पड़ा है नाम के अहले हदीसों से। अरे मेरे भाई, मेरा हर लोगों से पाला पड़ा है नाम के, भाई अफ्फू खान से पाला पहली बार आपका पड़ा है। अफ्फू खान वो है ना कि एक सही हदीस आ जाएगी तो अपने माँ बाप को भी छोड़ देगा, लेकिन हदीस को पकड़ लेगा। इमाम तो दूर की बात है। ठीक है अफ्फू खान जी, मैं आपसे पूछूंगा कि आप ये हदीस ज़ईफ़ है, अपने माँ बाप को क्यों नहीं छोड़ रहे हो, हदीस पे अमल क्यों कर रहे हो, लेकिन 2-3 दिन का टाइम दी, थोड़ा मैं हो जाऊँ। बिल्कुल बिल्कुल, आप ठीक हो जाएंगे। कर दीजिएगा कि अल्लाह के रसूल की कौली, फेली, तकरीरी हदीसों पे आपका अमल है। आप मेरे भाई हदीस पेश कीजिएगा, हम उससे आपको अमल हम बता देंगे। आपका अमल मुझे बुखारी से साबित करके बताओ कि बुखारी में, मुस्लिम में, तिरमिज़ी, अबू दाऊद, निसाई में जो अमल अल्लाह के रसूल ने किया है वो अमल आप क्यों नहीं करते हैं, वो आप करके बताओ। भाई हमारी तो पूरी की पूरी जो नमाज है वो मेरे भाई बुखारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिरमिज़ी, नसाई, इब्न माजा, इब्न हिब्बान, सहीह इब्न खुज़ैमा, बहकी, अफ्फू खान, मुस्नद अहमद, सब में हमने पिया। भाई 50 साल की उम्र से मतलब ये नहीं है कि आप मतलब भाई को एकदम वो राइट टाइम हो गए, ठीक है? नहीं, राइट टाइम नहीं। अबू जहल भी बहुत बड़ा था, अबू जहल भी बहुत भाई उसकी उम्र हो गई थी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब भाई वो एकदम ठीक हो गया हो। नहीं तो आप हो गए ना 25 साल की उम्र में, अबू जहल से नहीं, अबू जहल भी कहता था सीना ठोक के क्या हम कुछ भी कर लेंगे। हाँ, हदीसों की दुनिया में कितनी किताबें, क्या क्या नाम है, आपको तो ये भी नहीं पता होगा। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह पता है मेरे भाई, अल्हम्दुलिल्लाह पता है। कुछ नहीं पता है भाई, पता है मेरे भाई, गिनाना स्टार्ट करें। आपको अपना नाम ओबामा रख ले तो उससे ओबामा रख लेने से अमेरिका का सदर नहीं हो जाएगा भाई। तो हम क्या कह रहे हैं भाई, अगर कोई इंसान अपना नाम मोहम्मद रख ले तो वो अल्लाह का नबी नहीं हो जाएगा? नहीं, इसको तो हम भी मानते हैं। हमारा नाम मोहम्मद रखा ही नहीं है, तो हम क्या कह रहे हैं? नहीं है तो आप कहेंगे क्यों मेरे भाई, आप हनफी हो ना, आप हनफी हो तो मोहम्मदी कह भी कर सकते हो। अहले सुन्नत वल जमात में किसी ने भी तकलीद नहीं की है, आप अहले सुन्नत वल जमात से खारिज हैं। आप थोड़ा होश में आइए मेरे भाई। दुनिया में जितने सहाबा, गैर मुस्तहिद सहाबा से लेके आज तक सब मुकल्लिद है, कोई गैर मुस्तहिद सहाबा मेरे भाई, ये तो अल्फाज हमने पहली बार सुना। मतलब सहाबा भी मतलब ऐसे थे कि वो मतलब वो तकलीद करते थे, मुकल्लिद भी थे सहाबा मुस्तहिद। अल्लाह रहम करे, सहाबा को भी मुकल्लिद आपने बना दिया। हमारे खुद अल्लामा इब्न क़य्यूम रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में लिखा है, आप खुद पढ़ क्या लिखा है कि गैर मुस्तहिद सहाबा की तकलीद करते थे। तो हम नहीं मानते इसको, उनकी बात को दीवार पे मार देते हैं। किसी को मानो ना मानो, आपके हम कुरान और बदलेगा भाई, हम कुरान हदीस को मानते हैं। अप्पू भाई, अपना कुरान अपनी हदीस, अपना कुरान नहीं मेरे भाई, अल्लाह का कुरान, अल्लाह के नबी की हदीस। अपना कुरान और अपनी हदीस, अल्लाह का कुरान, अल्लाह के नबी की हदीस मेरे भाई। आप अपनी सर्टिफिकेट अपने पास रखिए। 2 दिन आप मेरे भाई, आप मेरे भाई को हिदायत, मुख्तार, फतावा आलमगीरी, बहश्ती जेवर, फज़ाइल अमाल, इसको आप अपनी जेब में रखिए, इसको अपनी जेब में रखिए। हम तो रखे अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो छाती से लगा के रखे हैं। छाती से लगाइए ना, हम भी भैया अपने अल्लाह का कलाम अपनी छाती पे भाई अल्हम्दुलिल्लाह लगा के रखे हैं। नहीं है ना नबी की हदीस है, ये सब क्या नहीं है मेरे भाई, क्या नहीं। अच्छा, अपने घर का दिन बना दिया है। काम कीजिए अप्पू भाई, अभी देखो मामला बिगड़ने पे आने से पहले है कि हम 2-4 दिन के बाद आप मुझे सनद देंगे हदीस की। अरे भाई मैं क्यों दूंगा सनद मेरे भाई, आप इनकार कर दो। सफों में एकदम कांधे से कांधा, कदम से कदम मिला लो, हाँ तो मुसाफे में
وہ دلیل دینا آپ کسی اس طرح مسافے والا الفاظ تو میں نے آپ کو اگزامپل سمجھایا تھا میرے بھائی، ایگزامپل سے میرے اللہ کے نبی کی سنت ہے کہ وہ لوگوں کو مثال سے سمجھاتے تھے، تو میں بھی آپ کو مثال سے سمجھا رہا ہوں. آپ بتا دینا مجھے اللہ کے رسول نے ایسی کون سی مثال دی ہے کہ مسافے والا مثال اللہ کے رسول نے نماز کی صفوں میں دی ہے، ایک حدیث میں. تو میں نے کب کہا کہ میرے اللہ کے نبی نے دی ہے اس مثال کو؟ کہہ رہے کہ مثال سے سمجھاتے تھے تو آپ تو مثال مجھے مثال میرے بھائی مثال کو اپنی دیتے تھے، ہم اپنی دیں گے. ارے میرے بھائی ہم اپنی مثال دے رہے ہو، تو میرے بھائی جو کسی نے نہیں تھی 1400 سالوں میں. ارے تو ایسی تو میرے بھائی بہت ساری باتیں جو مطلب بھائی اللہ کے نبی نے بھی آج تک نہیں کیا، وہ آپ کرتے ہو. تو نہیں دیا تو آپ کیوں دے رہے پھر وہ مثال جو مثال فٹ ہی نہیں ہوتی ہے؟ مثال کا معنی یہ ہے کسی جاہل کو سمجھانے کے لیے مثال دینا. تو آپ کو میں جاہل مانتا ہوں، میں نے آپ کو مثال دے دی. اچھا ٹھیک ہے، ویری گڈ. آپ بہت بڑے عالم ہیں، تو 2-4 دن کے بعد میں آپ کتنے بڑے حدیث کا بچہ عالم ہوتا ہے الحمدللہ. ہم لوگ مقلد تھوڑی نا جاہل ہے بھائی. جاہل ہوتے تو بھائی وہ ہم لوگ کرتے نا تقلید، ہم لوگ تقلید تو کرتے نہیں ہیں. الحمدللہ ہم تو تقلید مقلد بھائی ہم تو کھلا چیلنج دیتے ہیں، کوئی اپنی اصلی ماں سے پیدا ہوا ہو، اصلی ماں سے پیدا ہوا ہو تو وہ اپنے آپ کو مقلد ثابت کر کے دکھا دے. الحمدللہ ہم تو کہتے ہیں کہ آپ ثابت کر دو گے اپنے آپ کو مقلد؟ بتا دو. آپ ثابت کر لو گے اپنے آپ کو مقلد 100%؟ دوں گا 100%. تم غیر مقلد ثابت کر دینا، تم میرا کسی کی تکلیف کیے ہوئے تو ہم ہے ہی نہیں بھائی، ہم تو اہل حدیث ہیں. غیر مقلد تو آپ لوگ کہتے ہو نا یار. ابھی رکھ دو. ارے میرے بھائی آپ کے وہاں تو کتے نے میرے بھائی بچہ دے دیا تو بھی تکلید ہو جائے گی. آپ کے وہاں تو آپ کے وہاں ہر چیز تکلید ہو گئی ہے. آپ تو چور چماڑ گنڈیری بیچنے والے ہر کسی کا تکلید نہیں. تکلید ہمارے دھرم میں ہے ہی نہیں، اسلام میں. یہ تو حنفی دھرم میں حنفی دھرم میں یہ ہے کہ اگر کتیا نے بچہ دے دیا تو تکلید ہو گئی، مرغے نے انڈا دے دیا تو تکلید ہو گئی، کسی نے کھانا کھا لیا تو تکلید ہو گئی، کسی نے پانی پی لیا تو تکلید ہو گئی. تو آپ کے وہاں تو پورا دین ہی تکلید ہو گیا ہے نا. الحمدللہ ہم مقلد ہیں، ہم اسی پہ خاتمہ چاہتے ہیں. اور آپ تو مقلد یعنی کہ آپ اندھے بن کے مرنا چاہتے ہیں. ہم لوگ میرے بھائی تحقیق کرتے ہوئے ہماری موت تکلیف طالب علم بن کے مرنا چاہتے ہیں. بھیا ہماری موت توحید پہ ہو، الحمدللہ ہم اس کی دعا کرتے ہیں. کہتا ہوں نا تمہاری موت تکلیف پہ ہوگی، ہماری موت توحید پہ ہوگی انشاءاللہ رب العالمین نے چاہا تو. ٹھیک ہے. تو اپنا قرآن کون سا تمہارے پاس قرآن ہے اور حدیث سے ذرا بتا دینا 2 دن کے بعد تمہارے پاس احسن البیان. ہاں تمہارا قرآن ہے یہ؟ قرآن تو اللہ کا ہے. قرآن تو اللہ کا ہے. میرے کا قرآن پوچھ رہا ہوں. تم لوگوں کا قرآن مطلب کہ سب کا الگ ہے، حنفی کا الگ ہے، بریلوی کا الگ ہے، الگ ہے. غیر مقلد ہو اس لیے عمل نہیں ہے نا تم لوگ کون ان کا. بھائی سنیے، جو ہم لوگ کا قرآن ہے اس میں بھائی 114 بھائی وہ سورتیں ہیں. سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ ناس تک ہے. اس کو ہم لوگ عربی میں بھی پڑھتے ہیں، اس کو سمجھ کے بھی پڑھتے ہیں، اس کی تفسیر بھی پڑھتے ہیں. آپ لوگ کا قرآن کون سا ہے بتا دیجئے. فضائل اعمال ہے آپ لوگ کا، فضائل اعمال ہے، فضائل صدقات ہے، بہشتی زیور ہے. آپ کا قرآن تو یہ ہو گیا. آپ لوگ کے وہاں تعلیم بھی بھائی قرآن کی نہیں ہوتی، فضائل اعمال کی ہوتی ہے. پھر وہ ہو گیا، اس کا نام ہے یہ کیا بولتے ہیں نزول الابرار، بھی آپ کا ہی قرآن ہے نا بھائی. یہ کون سی کتاب ہے؟ میں نے آج تک پڑھی نہیں. آپ کا نہیں ہے قرآن؟ میں نے پڑھی نہیں. نزول الابرار پڑھ لو، آپ کا ہی قرآن ہے. کیا ہے اس میں میرے بھائی؟ الابرار پڑھ لو. کہاں ملے گی یہ کتاب؟ وہی ہے. کہاں ملے گی کتاب؟ آپ مجھے ایڈریس بھیجو، میں آپ ایڈریس اتار لیجیے بھائی. الہ آباد پاپا مئو شانتی پورم کالونی بینک آف بڑودا کے سامنے D/81 ہاؤس نمبر. کمپیوٹر نہیں ہو تو آپ مان لو کہ نزول الابرار آپ کا قرآن ہے، میں آپ کو آپ کا قرآن بھیج دیتا ہوں. نہیں میرے بھائی قرآن ہمارا قرآن بھائی وہی ہے جو سورہ فاتحہ سے لے کے سورہ ناس تک نازل ہوا. ہاں تو سب کا قرآن نہیں ہے، لیکن تم لوگوں کا قرآن کچھ سب کا. ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں سب کا ہے، اوپر سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کا نہیں ہے. خود ہی آپ کنفیوز ہو میرے بھائی. نہیں الحمدللہ. آپ کا کون سا ہے؟ اشرف علی تھانوی کا قرآن ہے، اعلیٰ حضرت کا قرآن ہے. اس لیے کا قرآن ہے آپ لوگوں کا نزول الابرار قرآن ہے نا. وہ قرآن نہیں ہوتا ہے. نزول الابرار آپ کا قرآن ہے. ارے وہ قرآن نہیں ہے میرے بھائی، وہ کسی پتھر کی بک ہوگی. وہ کون پڑھتا ہے میرے بھائی؟ میں نے نہیں پڑھا آج تک. ارے تو نہیں پڑھے تو آپ کی غلطی ہے نا. پڑھ لو، آپ لوگوں کا قرآن ہے وہ. تو بتاؤ نا میرے بھائی کیا لکھا ہے، کون سی اس میں آیت لکھی ہوئی ہے، کون سی مطلب اس میں بھائی وہ سورہ ہے. آپ لوگوں کا قرآن ہے، آپ پڑھو. ہم آپ لوگوں کا قرآن نہیں پڑھتے. لو میرے بھائی پڑھتے بھی نہیں تو آپ کو کون بتائے؟ السلام کے ذریعے نبی پاک کو 23 سال. اچھا تو جبرائیل علیہ السلام نے آ کے آپ کو بتایا کہ جو اہل حدیث ہیں ان کا الگ قرآن ہے اور حنفیوں کا الگ قرآن ہے.
ऐसी वही आई थी आपके ऊपर? नहीं, आप लोगों ने बताया, क्योंकि आप लोगों कितना ने भागोगे चाचा चौधरी, कितना भागोगे मेरे भाई? बाबू, मुझे भगाने वाला आज तक कोई भाई अप्पू खान पैदा हो गया है, अप्पू खान पैदा हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह 25 साल का भी हो गया। अप्पू खान आपको भगा भगा के तकलीफ छुड़वा देगा। तुम्हारे जैसे मेरे डेलीज पे बैठे रहते हैं। हाँ मेरे भाई डेलीज पे बैठे रहते हैं, क्योंकि आप हम लोगों से इतना उधार मांग लेते हो और बाहर आते नहीं हो, तभी तो हम लोग बैठे रहते हैं कि बाहर आओ तो काले पकड़ के पैसा मांगे। हाँ तो मेरा पैसा कब दोगे भाई? आंधे हैं, चाइनीज का स्टॉल लगाते हो। अल्हम्दुलिल्लाह चाइनीज, अरे मेरे भाई चाइनीज फास्ट फूड का मेरे भाई होटल है, कोई मतलब भाई को बीच थोड़ी ना मांग रहे हैं। भाई आप होटल चलाओ, कुछ भी आप आइए खाइए मेरे भाई, कोई हराम चीज थोड़ी ना बेच रहे हैं। भेज दीजिए, मैं आपका नुज़ुल अब्रार कुरान भेज देता हूँ। आप नुज़ुल अब्रार कुरान आपका कुरान है? आपका कुरान है मतलब आप उसको मानते हैं? कुरान है आप लिखा, आप उसको मानते हैं कुरान? आप मानो, मैं नहीं मानता मेरे भाई हनफी फिका दुर्र मुख्तार जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 19 पे उतरा हुआ है कि कुरान से ज्यादा अफजल है फिका को पढ़ना और पढ़ाना। आप बताइए, आपकी जो फिका है वो अफजल हो गई कुरान से भी? दवा खाने के लिए बस अब तो दवा खाएंगे मेरे भाई, अब तो तबीयत आपकी और ज्यादा मतलब वो हो गई होगी खराब। मेरी तबीयत खराब है। फिका हनफी के हवाले पे आपका कुछ कहना है कि फिका का पढ़ना कुरान से अफजल है? मेरा दावा है, ये हाँ, मेरा दावा है। अच्छा चलिए, आपका दावा ये है कि जो आपकी फिका हनफी है कुरान हदीस का जूस है, यानी कि हाँ जूस है, निचोड़ है, रस है, तो मतलब जो बाकी बचा वो तो छिलका है, वेस्ट है, उसको आप लोगों ने फेंक दिया है, तो आप लोग खाली भाई फिका पढ़ते हो? मसाइल में निचोड़ है। अच्छा, फिका हनफी मसाइल का निचोड़ है? अल्लाह अकबर। हनफी कुरान हदीस का मसाइल में निचोड़ है। भाई कौन सा मसाइल आपने पढ़ा उसमें मेरे भाई? हाँ तो आप जरा बता दो, फिका हनफी के 10 मसाइल बता दो जो कुरान हदीस के खिलाफ हो। लिख के भेजो, पोस्ट करो, मेरे पास बात करने का टाइम नहीं है। रखो फोन तुम। मेरे भाई औरत की शर्मगाह की तरफ देखने से अगर इंजाल हो जाए, अच्छा हो जाऊंगा तो तुम्हारी अम्मा चोट दूंगा। रख दो फोन। वेरी गुड तबियत ठीक हो रही है, तबियत ठीक हो रही है आपकी, वेरी गुड। तुम्हारी माँ चोट नहीं आप बात कीजिए। अरे तेरी माँ की चुत फोन। अरे तबियत ठीक हो गई आपकी फिका सुन के। हेलो